اسلام میں ایک مسلمان کے لیے آخرت پر ایمان لانا بڑی اہم چیز ہے۔ جب علماء کہتے ہیں کہ آخرت پر ایمان لے آیا جائے ساتھیوں تو اس کے چار حصے ہوا کرتے ہیں، اس سے چار چیزیں مراد ہوا کرتی ہے۔ ان چار چیزوں کو اجمالاً و تفصیلاً، ان چار چیزوں کو مجملاً اور تفصیل کے ساتھ ماننا ہی آخرت کے اوپر ایمان لے آنا ہے۔ مثال کے طور پر پہلی چیز ہے موت اور اس سے متعلقہ چیزوں پر ایمان لے آنا، دوسری بات قبر اور اس سے متعلقہ چیزوں پر ایمان لے آنا، تیسری چیز جو ایمان بالآخرت میں داخل ہے موت کے بعد دوبارہ اٹھنے، موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے اور اٹھائے جانے کے بعد جو اعمال پیش آئیں گے ان پر ایمان لے آنا، اور آخری چیز جنت اور جہنم کے اوپر ایمان لے آنا۔ یہ چار چیزیں ہیں جو آخرت پر ایمان کا حصہ ہیں۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔